बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, तमाम तारीफ़ें ज़ात पाक की जिसने ये कायनात तख्लीक की। दुरूद सलाम आखिर ज़मान नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक पर, जिनकी वजह से ये कायनात तख्लीक की गई। नाज़रीन, आज की वीडियो में हम एक अहम तरीन स्टेटमेंट है हमारे डिस्ट्रिक्ट के अमीर है सैयद चिराग अली साहब, जो तहरीक अलबाइक पाकिस्तान ने प्रोटेस्ट किया और डिमांड की हुकूमत वक्त से। ये उनका वीडियो बयान आप सुन सकेंगे। और इसके साथ साथ हमारे डिस्ट्रिक्ट के अंदर क्या कुछ हो रहा है, क्या यहाँ पर हमारा डिस्ट्रिक्ट पूरे पाकिस्तान को ऐसा समझे कि रोशन कर रहा है, और पाकिस्तानी एस्टेब्लिशमेंट ने इसको अंधेरे में क्यों रखा हुआ है, तो ये भी आप इस वीडियो के अंदर जान सकेंगे, सुन सकेंगे। तो ये तहरीक अलबाइक पाकिस्तान के ज़िलाई अमीर है हमारे यहाँ। अगर मैं यहाँ अमीर बन गया कभी अगर ज़िंदगी में, तो मैंने क्या करना है वो भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगा। चैनल पर नए तो इसको लाजमी सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें और कमेंट्स भी करें। जितनी बहन भाई देख रहे हैं आपकी रिक्वेस्ट है। तो पहले आप सैयद चिराग अली शाह साहब का ये वीडियो क्लिप सुने। ये सुनने के बाद मज़ीद हम इसके बाद में बात करते हैं। मोहम्मद से वफा तूने तो हम दे रहे हैं, ये जहाँ चीज़ क्या अल्लाह को कलम दे रहे हैं। बदलेगा ज़माना लाख सही लाख, मगर कुरान न बदला जाएगा। कोले नबी कोले खुदा फरमान न बदला जाएगा। दोस्तों अजीज़ों, बचपन से एक हदीस मुबारका पढ़ते आए हैं कि मुसलमान एक जिस्म की मानंद है, जिस्म के किसी हिस्से में कांटा चुभेगा तो पूरे जिस्म में दर्द होगा। ये हदीस मुबारका आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेहरबानी है। दोस्तों, आज इसराइल फ़लस्तीन के ऊपर जुल्म के पहाड़ तोड़ रहे हैं और हम अक़वाम बाला से इल्तमास करते हैं कि अपने मामलात को बरकरार रखते हुए जहाद का ऐलान किया जाए बैनुल अक़वामी सतह के ऊपर, ताकि हम इसराइल को सफ़े हस्ती से मिटा सकें और इसराइल से तमाम मामलात को ख़त्म किया जाए इंशाअल्लाह। देखिए, हदीस मुबारका की रूह से जिस्म के एक हिस्से में कांटा चुभा तो पूरे हिस्से में दर्द होगा। तो आज फ़लस्तीन 80% ख़त्म हो चुका है। वहाँ बच्चों की नस्ल कशी हो चुकी है, बेवाएँ हो चुकी हैं, यतीम लातादाद हो चुके हैं, साया सरों से चल चुका है। मगर किसी भी मुस्लिम ममालिक को एक लफ्ज़ कहने की जुर्रत नहीं हो सकी। वजह क्या है कि किसी भी मुस्लिम ममालिक के ऊपर इस्लामिक नफाज का इतलाक़ नहीं है। अगर आज कहीं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का निज़ाम होता तो मेरा ख्याल में कोई भी यहूदी सरकशी करने की जुर्रत ना करता। मैं अक़वाम बाला से इल्तमास करता हूँ कि हमारी आवाज़ ऊपर तक पहुँचाई जाए और फ़लस्तीन के लिए जहाद का ऐलान किया जाए। इसराइल से मुकम्मल तौर पे राब्ते भी ख़त्म किया जाए। यहूद व नसारा को उनकी औकात में रखा जाए। ये औकात में तब रखा जाएगा जब मुल्क पाकिस्तान के ऊपर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का प्यारा निज़ाम आएगा। दोस्तों, एक बात बताना चाहता हूँ कि नमाज रोज़ा कुरान के लिए आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीफ़ आवरी नहीं हुई। आपने अपने दंदाने मुबारक नमाज रोज़ा कुरान की तबलीग के लिए नहीं शहीद करवाए। आपने अगर गज़वात लड़े हैं तो एक निज़ाम के लिए लड़े। अगर तलवार उठाई है तो निज़ाम के लिए उठाई है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब दुनिया से पर्दा फरमाया तो आपके घर से तस्वीर बरामद नहीं हुई, ख्याल बरामद नहीं हुए, 9 तलवारें निकली थी। तो इसका मतलब है कि रहती दुनिया तक तलवार ले रखना है, तलवार हाथ में रखनी है। दोस्तों, मुसलमानों के पास 2 निशानियाँ, तलवार और कुरान। अल्लाह ताला माफ़ी अता फरमाए, हमारे लिए शर्मिंदगी का बाइस है कि हमने दोनों चीज़ें छोड़ दी। तो लिहाजा कोशिश है कि अपने आप के अंदर की तब्दीली। तो नाज़रीन, ये था सैयद चिराग अली शाह गिलानी साहब, डिस्ट्रिक्ट अमीर TLP मुजफ्फरगढ़। उनका अपना स्टेटमेंट सुना। नाज़रीन, ये हमारे डिस्ट्रिक्ट के अमीर है। अब मैं यहाँ पर आप लोगों के साथ डिस्ट्रिक्ट मुजफ्फरगढ़ का जो एक जोग्राफियाई सूरत हाल है वो आप लोगों के साथ शेयर करते हो। और नाज़रीन, यहाँ पर एक पार्क मौजूद है, पाक अरब ऑयल रिफाइनरी, अपना जो अपना क्या होता है ऑयल, एक पार्क को मौजूद है, रिफाइनरी। तो यहाँ पर आधे पाकिस्तान को पेट्रोल डीजल यहाँ से ऐसे समझे कि मुयस्सर होता है। और बदकिस्मती ये कि इस डिस्ट्रिक्ट के अंदर एक भी बंदा नहीं है जिसको वहाँ पर पोस्ट लोग ने दी हुई है। ये मैं रियलिटी बयान करूँ और ये
آئل ریفائنری جو ہے وہ ہمارے سے 10 کلومیٹر دور ہے میرے گھر سے. اس کے بعد تھرمل گریڈ اسٹیشن، پاور پلانٹ، آئل ڈپو، یہ بھی ہمارے ڈسٹرکٹ کے اندر ہے. اور اس ڈسٹرکٹ کے اندر صرف ایک کالج ہے، بوائز پوسٹ گریجویٹ کالج، اس کے علاوہ کوئی کالج نہیں. اور اس ڈسٹرکٹ کے اندر اس کالج کے اندر صرف ایک بس ہے جو صرف وہاں پر سٹی جو ڈسٹرکٹ وہاں کے چلتی ہے. اور جب ہم پڑھتے تھے کالج کے اندر تو ہم عام بسوں پر جاتے تھے، اور ان جیسے آپ لوگ سردیاں آ رہی ہیں ٹھنڈی ہواؤں میں چھتوں کے اوپر 150 لڑکے ایک بس کے اوپر چپک کر جاتے تھے. اوپر چھتیں فل ہوتی تھی، سیٹوں پر لڑکے بیٹھے ہوئے ہوتے تھے، اور اب بھی جاتے ہیں. پھر یہاں پر پینے کا پانی نہیں. کہنے کا مقصد، یہ بتانے کا مقصد یہ ہے کہ تحریک لبیک پاکستان کے ساتھ یہاں پر پبلک کھڑی ہے. یہاں پر تحریک لبیک پاکستان نے جو 2018 کے اندر الیکشن میں حصہ لیا، یہاں پر تحریک لبیک پاکستان کا جو کینڈیڈیٹ تھا این اے کا، وہ ووٹوں کے اعتبار سے پورے پاکستان میں 6 نمبر پر آیا تھا. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر یہ مجھے بناتے ہیں یہاں پر امیر، آنے والے 10-20 سالوں کے بعد میں بن جاتا ہوں. تو بھائی ہم نے جو میری ایک حکمت عملی ہے وہ یہ ہے کہ ہم نے سیدھا اور اسٹیبلشمنٹ جان بوجھ کر پاکستان کے اندر جو ایسے ایریاز جو بہت زیادہ فائدہ پہنچا رہے ہو ان کی عوام کو جان بوجھ کر تعلیمی اعتبار سے پیچھے رکھا جاتا ہے کہ یہ لوگ پڑھ لے کر آگے نہ آ جائیں گے. اگر یہ آگے آ جائیں گے جو ہماری ایک بادشاہت ہے، غنڈہ گردی ہے، اس کو یہ ختم. ہم نے بھائی سیدھا پبلک کے پاس جانا ہے کہ پبلک ساتھ ہو، یہاں پر یونیورسٹی بنائی جائے، یہاں پر پانی کا مسئلہ چل رہا ہے، ہر تیسرے بندے کو یا کرشرکان ہے یا پتھری ہے، گردوں کا مسئلہ ہے، وہ حل کیا جائے. نہیں تو اس کے بعد کیا ہوگا ناظرین؟ اس کے بعد کہ کوئی بھی تیل کا جو کنٹینر ہے وہ پھر یہاں سے نہیں جائے گا جب تک اس کو، یعنی ساڈا حق جو ہے وہ اتنے رکھ، یعنی جو ہماری ڈیمانڈ ہے، جب تک اس ایرے کو، ہاں جب یہاں پر پارک لگائی گئی تو تھرمل بھی گریڈ اسٹیشن بھی یہاں پر کہا گیا کہ آپ کو بجلی یہاں پر فری دیں گے، بجلی بھی فری نہیں دے گی. تو ہم نے کہنا ہے کہ بھائی جو آپ لوگوں نے ہماری پبلک کے ساتھ ایگریمنٹ کیے تھے ان کے اوپر سب سے پہلے کیا کرو، امپلیمنٹ کرو. نہیں تو یہاں پر پورے پاکستان کے اندر جو آئل ہے وہ نہیں جائے گا. ہم نے قادنی ہڑتال بند، پبلک ساتھ ہوگی جب تک یہ حکومت گھٹنے نہیں ٹیکے گی. اور اس کے بعد یہ تھرمل، یہ گریڈ سب کچھ ہم نے کیا کرنا ہے، ایک پرامن کال دے کر پروٹیسٹ کرنا ہے اور ان کو بند کرنا ہے. اس وقت تک بند کرنا ہے جب تک یہ گورنمنٹ ہماری ان ڈیمانڈز کو مانے گی نہیں، ایکسیپٹ نہیں کرے گی. اور یاد رکھیے کہ اگر ایک دن بھی یہ آئل ریفائنری بند ہو جائے تو اس اسٹیبلشمنٹ کی زبانیں بھی بہر آ جائیں گی. میں اسلام آباد میں گیا کہ بڑے بڑے یار وہاں پر بھی پہاڑ ہیں لیکن وہاں پر ہر چیز اویلیبل ہے. کیونکہ وہاں پر عیاشی، غنڈہ گردی اور بدماشی کا جو سامان ہے وہیں پر ہے، اور ہر فحاشی اور برائی جو ہے وہ وہیں پر ہوتی ہے. کیونکہ غنڈے، بڑے بڑے جرائم پیش افراد وہ وہیں پر بستے ہیں. اس کو لوٹنا، یہ وہاں پر ڈرامہ رچایا جاتا ہے. تو انشاءاللہ ان سب کا حساب ہوگا. جتنی ان لوگوں نے پاکستان کے اندر معصوم لوگوں کو پیچھے رکھا ہوا ہے، اندھیرے کے اندر دھکیلا ہوا ہے تاکہ لوگوں کے اندر شعور اجاگر نہ ہو. اگر اجاگر ہو گیا تو زرداری جیسا ایک بدماش، شہباز شریف جیسا ایک چور نالائق پاکستان کے یہ پریزیڈنٹ اور پی ایم کبھی بھی نہ ہم بن سکے. تو یہ ناظرین ہماری ڈسٹرکٹ سچویشن ہے. میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی ہے کہ یہاں پر کوئی سسٹم نہیں ہے لیکن پورے پاکستان کو یہاں سے انرجی اور روشنی جو ہے وہ فراہم کی جاتی ہے. تو حکومت کو چاہیے کہ وہ ان ڈیمانڈس کو مانے، کیونکہ ابھی یہاں کے جو ایم این ایز ہیں ان کا یہی کام ہے کہ صرف وہ تھانے دار اپنا لے آتے ہیں، لوگوں کو ڈرا دھمکا کر ووٹ حاصل کرتے ہیں، اپنی سیاست چمکانے. تو ہمارا یہ کام نہیں، ہمارا یہ ہوگا کہ جو اس ایرے کی پاپولیشن ہے، ڈسٹرکٹ کی، جو ان کے ساتھ وعدے کیے گئے ہیں ان پر عمل درآمد کیا جائے اور ان کی جو ڈیمانڈ ہے وہ پوری کی جائے. نہیں تو اگر ہمیں کچھ نہیں ملے گا تو پھر آپ کو بھی کچھ نہیں ملے گا. جب یہ چیز ہوگی تو پھر دیکھتے ہیں کہ کون سی طاقت جو ہے وہ ہمارے ڈسٹرکٹ کا جو ایک حق ہے وہ کھاتی ہے، اپنے پاس رکھتی ہے. اس لیے یہاں پر ایم این اے جو ہوتے ہیں وہ بھی پالتو یہاں پر منتخب ہوتے ہیں، جتوائے جاتے ہیں، اور لوگوں کو یہاں پر ایسا سمجھیں کہ غلام رکھا ہوا ہے اور لوگ جو ہے یہاں پر آزادانہ نقل و حرکت بھی نہیں کر سکتے. یہ تھی ناظرین اہم ترین اپڈیٹ جو آپ ان کے ساتھ شیئر کی گئی. اپنا خیال رکھیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں.
اللہ حافظ.